वेलकम बैक नाज़रीन। वर्ल्ड टेररिज्म इंडेक्स पाकिस्तान दूसरे नंबर पे, अफगानिस्तान पहले नंबर पे है। जल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, ये इंडेक्स में जब से हम दूसरे नंबर पे आए हैं, अमेरिका की जानिब से पहले आपको पता है कि जब वो पहले आए थे तो एग्जेक्टिव ऑर्डर के तहत 7 ममालिक पे पाबंदी थी। अब पाकिस्तान भी इसमें कंसिडर हो रहा है कि सफरी पाबंदियां जो है पाकिस्तान पे भी लगा दी जाएंगी। एक तरफ तो वो हमारी कोशिशों को सराह रहा है, दूसरी तरफ हमारे ही शहरियों को वो पाबंद भी कर रहा है कि उनके खिलाफ इम्कान मौजूद है कि वो अमेरिका का सफ़र नहीं कर सकेंगे। चैलेंजिंग एनवायरनमेंट होगी और थोड़ी सी एम्बैरेसिंग एनवायरनमेंट भी होगी, बट विद ट्रम्प इन द ऑफिस आप अपनी मर्जी से तो उनको चला नहीं सकते जी। ट्रम्प अनप्रेडिक्टेबल हैं, ये अपने फ्रेंड्स को स्टिक एंड कैरेट की पॉलिसी भी रखते हैं और मिक्स बैग्स के साथ चलते हैं जी। देखिए, अनफॉर्चुनेटली 2-3 ऐसी चीजें हैं जिनको ना हम कंसर्न से मैं जाती तौर पे तो देखता हूँ। एक तो उन्होंने 2-3 जगह पे ऐसे मौके पे इस्लामिक रेडिकलाइजेशन की बात की। पाकिस्तान बात करता है कि टेररिज्म और ये जो रेडिकलाइज सोसाइटी या रेडिकलाइज ग्रुप्स होते हैं, इनका रिलीजन से कोई ताल्लुक नहीं होता। दुनिया में जो भी लोग स्ट्रगल कर रहे होते हैं ना जी, वो शरीयत के तौर पे रिलीजन को, शरीयत के तौर पे कई दफा इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स को, शरीयत के तौर पे कई दफा अपनी फिलॉसफी को, इनको सामने रख के जंग लड़ते हैं, वॉर करते हैं, लेकिन अल्टीमेट एम होता है टू ग्रैब द पावर। तो ये टेररिस्ट लोग हैं, इनको पावर का जो नशा है या पावर के, ये अभी बेसिकली अभी एक फ्रेंचाइज के तौर पे लोगों का अवेलेबल हुए हैं कि जी आप हमें यूज करें, इकोनॉमी के साथ रिलेट किया हुआ है, तो दे हैव टू डू नथिंग विद द रिलीजन। ये अमेरिका को हमें बावर कराने की जरूरत है कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है, इसको हमेशा देखें ना, पहले उन्होंने एफ-पैक स्ट्रेटजी रखी थी, हम उनको यही समझाते थे कि जी पाकिस्तान एक इंडिपेंडेंट सॉवरन कंट्री है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है टेररिज्म के साथ। बट चूंकि इंडो पैसिफिक में एक इंडिया को एक वॉच डॉग का रोल दिया हुआ है, तो एक काइंड ऑफ ऐसे कभी कभी फील होता है कि टेसिट अप्रूवल है उनको, उनके एक्शंस की या उनके प्रेशर में आके उनको खुश करने के लिए इस तरह की चीजें की जाती हैं। बट हाउएवर उसका अगेन इलाज यही है, इसको एड्रेस करने का तरीका यह है कि हमारी जो कोताहियां या गलतियां हैं या जिसकी वजह से हम होते हैं, हमने उनको एड्रेस करना है। इमोशंस का कोई काम नहीं होता जी डिप्लोमेसी में। दिस इज द रियल पॉलिटिक्स, ये रियलिटी रहेगी। हमने अपने हाउस को इन ऑर्डर करना है, लेकिन बिल्कुल जल साहब, ये इसमें एक राय ये भी पाई जाती है कि जब हम इस तरह से दहशतगर्द जब भी हमने अमेरिका के हवाले किए हैं तो पाकिस्तान को उसके रिपरकशंस देखने पड़े हैं, नताइज इसके पाकिस्तान में आए हैं। तो डू यू एग्री विद दैट? ये एक अफगान नेशनल था जी, पाकिस्तान में मिला, एक कोलैबोरेशन हुई है, इंटेलिजेंस एजेंसीज बहुत कोलैबोरेशन करती रहती है। देखिए, पाकिस्तान ने तो नहीं, इसका प्रेसिडेंट ट्रंप ने पहले अनाउंस किया, फिर हैशटैग ने बात की, उनके रेडक्लिफ ने बात की, डायरेक्टर ने, तो उन्होंने इसको अनाउंस किया। ये देखिए कोलैबोरेशन, ये पाकिस्तान की बहुत सी दुनिया की इंटेलिजेंस कोलैबोरेशन हो रही है। हमने सिर्फ ये देखना है कि इस दहशतगर्द के हवाले कर जो किया है, हम ये नहीं कर सकते कि एक तंजीम अच्छी है एक तंजीम बुरी है। जो भी तंजीमें, हम जब ओवरऑल हम एक नेशनल स्टांस हमने लिया हुआ कि हम टेररिज्म के खिलाफ हैं, तो जो भी तंजीमें टेररिज्म में इन्वॉल्व होती है, अभी देखिए ना, इसने एयरपोर्ट के ऊपर तो चले इसने कार्रवाई की है, उसमें शामिल है, इसने अभी जो लॉ डिपार्टमेंट ने जो वहां से प्रेस रिलीज किया है या जो वहां से इंफॉर्मेशन दी है, ही इज आल्सो इन्वॉल्व्ड। इसने कहा जी मैंने ट्रेन किए हैं, जो मॉस्को में धमाके हुए हैं जी। तो ये फ्रेंचाइजीज हैं, कल इनको कोई और उठा लेगा, यही पाकिस्तान के खिलाफ भी इनकी एप्लीकेशन जारी रहेगी। तालिबान, आप देखें ना, पाकिस्तान ने तालिबान के लिए क्या नहीं किया या अफगानिस्तान के लिए क्या कुर्बानियां नहीं। सर अगेन यू आर एब्सोल्युटली राइट अबाउट द फैक्ट, बट अगेन यूएस की जो हमेशा से पॉलिसी रही है कि वो डू मोर का हमसे मुतालबा करता रहा है। डू यू थिंक कि इस टेन्योर में ट्रंप किसी ना किसी हद तक स्टार्ट में ही मुतमईन है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ वाज़ेह इक़दाम ले रहा है? जी देखिए, दिस इज एन अपॉर्चुनिटी। प्रेसिडेंट ने ना, देखे प्रेसिडेंट ने स्टेट जो यूनियन एड्रेस है उसमें कन्फेस कर रहा है, थैंक्स बोल रहा है पाकिस्तान को। इसका मतलब है कि उसको रियलाइजेशन है कि पाकिस्तान ने ये, देखे ना, ओपनली उसने थैंक यू बोला है। वो नहीं भी बोल सकता था, वो कहता जी आपने इसको पहले, कुछ इतलात ऐसी भी हैं कि शायद वो खुद ऑपरेशन करना चाहते थे, खुद यहाँ पे आना चाहते, जिसका पाकिस्तान ने उनको अलाउ नहीं किया। जब पाकिस्तान उनको अलाउ नहीं कर रहा, खुद कोऑपरेट कर रहा है, हमारी अपनी एजेंसीज ने फिर आगे ये ऑपरेट करके इसको पकड़ा है। और ये देखिए, ये अफगान नेशनल है, व्हाट वाज ही डूइंग इन पाकिस्तान। तो आप पाकिस्तान, अब आपने दुनिया को ये भी बताना है। कल देखे ना, उसामा बिन लादेन का जब एबटाबाद में हुआ, तो पाकिस्तान के ऊपर कितना बदनामी हुई पाकिस्तान की कि जी वो यहाँ पर मौजूद था। और मैं यकीन से आपको कह सकता हूँ कि दैट वाज इंटेलिजेंस फेलियर। कोई पाकिस्तान उसको प्रोटेक्ट नहीं कर रहा था, कोई पाकिस्तान उसको बचा नहीं रहा था।
9/11 ایک انٹیلیجنس فیلئر ہے امریکہ کے کانٹیکسٹ میں، تو انٹیلیجنس فیلئرز بھی ہو سکتے ہیں، لیکن آپ نے جب نیب کر کے دے دیا تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا آپ کو اس نظر سے دیکھ رہی ہے کہ دیر آر ریسپانسبل کنٹری. دیکھیں پاکستان ٹیررزم کو ان آل اٹس فارمز اینڈ مینیفیسٹیشن اس کو ریجیکٹ کرتا ہے جی، اس کو کنڈیم کرتا ہے. تو اب اس نوبل پوائنٹ کے اوپر ہی ہمیں رہنا چاہیے. ریپرکشنز ہوں گی نہیں گڈ بیڈ کے، اس پہ میرے خیال میں ہمیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. جو بھی پاکستان کو نقصان پہنچائے گا، پاکستان کو اپنے الائز کے ساتھ مل کے، ریجنل یا انٹرنیشنل جو بھی ان کے ساتھ مل کے کوآپریٹ کر کے کمیونٹی آف نیشن کے ساتھ موو فارورڈ کرنا پڑے گا. ورنہ انڈیپینڈنٹ پالیسیاں ماضی میں ہم بہت سی غلطیاں کر بھی چکے ہیں اور اس کا خمیازہ بھی ہمیں بھگتنا پڑا. جی جن صاحب، ماضی میں ہماری بہت غلطیاں ہیں. افغانستان کی سرزمین سے آئے تو افغانستان بھی اپنی رسپانسبلٹی لے، وہ مت بھیجے ایسے لوگوں پہ. یہ ہماری سوائل کو کیوں یوز کرتی ہے؟ اگر وہ ہماری ایجنسی، آپ کہتے ہیں نا کہ وہ جی پاکستان کو نقصان ہو جائے گا، اگر ISIS پاکستان کے خیر خواہ ہیں، وہ اسلام والی جو باتیں شریعت وہ کرتے ہیں وہ کر رہے ہیں، تو پاکستان کی سرزمین کو کیوں استعمال کرتے ہیں؟ Why they are using Pakistan soil؟ وہ پھر اچھی چیز نہیں ہے ان کی طرف سے. جن صاحب، آپ انٹیلیجنس فیلئر کی بات کریں، ماضی کی غلطیوں کی بھی بات کریں. اب ماضی میں بھی دہشت گردی رہی، پھر ہم نے اس پر قابو پایا، اب دوبارہ سے دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے. ڈو یو تھنک کہ جو یہ ٹیررزم انڈیکس میں دوسرے نمبر پہ آیا، اٹس اور فیلئر؟ ڈو یو تھنک کہ یہ ہماری انٹیلیجنس، ہماری ایجنسیز، ہمارے ڈیفنس کا فیلئر ہے؟ ناٹ ایٹ آل. وائی؟ کہ یہ وار ہے جی. یہ جو سر جبھی ہوئے نا، یہ بیسیکلی آپ ایک پراکسی وار، اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم، پراکسی وار، ہائبرڈ وار کا شکار ہو چکے ہیں. آپ کے اوپر اپلیکیشن ہوئی ہے. پوری انیمیکل فورسز جو ہیں وہ ایک جوائنٹ اسٹریٹجی کے ساتھ آپ کو ایک کٹ ٹو سائز کرنا چاہ رہی ہیں. آپ کا نیوکلیئر ان کو اچھا نہیں لگ رہا، آپ کا چائنا لیننگ اچھی نہیں لگ رہی، آپ کا انڈیا کو چیلنج کرنا اچھا نہیں لگ رہا. تو پراکسی وار، وی آر انٹو وار. یہ بڑا کیا ہے کہ جی فیلئر کیا ہے؟ جب وار ہوتی ہے تو پھر وہ دشمن مختلف اینگل سے حملے کر رہا ہے آپ کے اوپر. کائنیٹک ہم کرتے ہیں. دیکھیں ہم نے نیشنل ایکشن پلان بنایا، ہم نے یہی سوات کلیئر کیا. آپ کو یاد ہوگا 2007-8 میں کیا کنڈیشن تھی، یہی باجوڑ کلیئر کیا. Nobody was thinking کہ پاکستان کی آرم فورسز کبھی نارتھ وزیرستان میں بھی کامیاب ہوگی، ہم نے اس کو کلیئر کیا. تو یہ بالکل ٹیررزم ختم کر دیا گیا تھا. لیکن اس کے بعد ایک نئی انوائرمنٹ چینج ہوئی ہے جی، پوری دنیا چینج ہوئی ہے، سر جایا ہے. افغانستان کا 21 کے بعد، جب 21 کے بعد ہم لوگ سوچ رہے تھے کہ شاید یہ بہتر ہو جائے گا، بیڈلی فنشڈ وار ہوئی. تو اس کے بعد اب افغانستان ایک گڑھ بنا اور پاکستان اس کا ٹارگٹ ہے، تو وہ نئے نئے حملے کر رہا ہے مختلف. تو اس کے بیچ میں بھی کائنیٹک پرانگ تو چلا جائے گا. تو جن صاحب، ہمارے ڈیفنس منسٹر تو کہتے ہیں کہ یہ جو دوبارہ سے دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے، اس میں سابق آرمی چیف، سابق DG ISI وہ انوالو ہیں. وہ ایک سیاسی لیڈر کا بھی نام لیتے ہیں، عمران خان کا. تو آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے سر؟ جی میری رائے بالکل کلیئر ہے. جو بھی چیف ایگزیکٹو آف پاکستان ہے، وہ جو ماضی میں تھے وہ بھی، اور آج کے بھی چیف ایگزیکٹو آف پاکستان، یہ ریسپانسیبل ہوں گے ہر اسٹریٹجی کے. ان کو ان پٹ آتی ہے. وہ پرائم منسٹر تھے، وہ فرض کریں ان پٹ صحیح تھی یا غلط تھی، اس کے اوپر وہ ایک ڈیسیژن لیتے. جب یہ چیزیں چل جاتی ہیں جی، انفارچونیٹلی میں نے پہلے دیکھا آپ کے پروگرام میں ایک بات کی ہے کہ پولیٹیکل اونرشپ آف دی وار یہ لینی پڑے گی. ماضی میں بھی جنہوں نے نہیں لی ہیں وہ کہتے ہیں جی ان کی پالیسی تھی، ان کی اس طرح سٹیٹ نہیں چلتی. کمیونٹی آف نیشن میں اگر آپ اسی حوالے سے جب ہم نے حکومت سے پوچھا، ہم نے حکومت سے بات کی، تو اس ٹائم جو حکومت تھی ان کے نمائندے تو کہتے ہیں کہ کابینہ میں یہ ڈسکس ہوا تھا، اور اس کے بعد جو کابینہ میں بات چیت ہوئی تھی اس میں ہم نے تو اسٹریٹ اوے نگیٹ کر دیا تھا. لیکن یہ ان دونوں صاحبان کی پالیسی تھی، وہ تو اپنے آپ کو بری ذمہ قرار دے رہے ہیں. اس سے ان کو حکومت چھوڑ دینی چاہیے تھی اگر وہ ان کی بات نہیں سن رہے تھے، اینڈ پروناؤنسلی ان کو سیک کر دینا چاہیے تھا. چیف ایگزیکٹو ہیو دی پاور، وہ دونوں کو سیک کر دیتے، کہتے جی یہ میری بات نہیں سن رہے، میں سیک کرتا ہوں. اٹ از آل شریٹ. یہ سب غلط ہے. میرے خیال میں اس پہ زیادہ ڈیبیٹ نہ کی جائے تو بہت مناسب ہوگا، کیونکہ یہ انسٹیٹیوشن جو ہے نا انڈرمائن ہوتے ہیں. اور یہ اگر چیف ایگزیکٹو کا اتنا کنٹرول نہیں ہے تو میں تو اسٹریٹ اوے کہوں گا کہ پھر وہ چیف ایگزیکٹو کس بات کے ہیں. تو یہ بات میں ہمارا تھوڑا سا انفارچونیٹلی ہمارا ذرا کلچرل ایشو ہے کہ ہم بلیم گیم کرتے ہیں، وہ ریسپانسیبل تھا. یہ دیکھیں وار ہو رہی ہے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. پاکستان وکٹم ہے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. وارز نیشن لڑتی ہیں، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. پولیٹیکل لیڈرشپ نے وار کو لیڈ کرنا ہے. ملٹری ایک انسٹرومنٹ ہے، کوئی 40 سے 45% آپ کو جو اس کا پارٹ ہے وہ اپنا پلے کرے گا. ریسٹ پارٹ آپ نے پلے کرنا ہے. ہول آف نیشن اپروچ سے ہم اس کو ڈر سکتے ہیں، ورنہ بلیم گیم سے ہم پالیٹکس کر سکتے ہیں. تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ، ویری ویلیو. جن صاحب ہمیں کہہ رہے تھے کہ اگر یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنی ہے تو قوم کو متحد ہو کے لڑنی ہے. اس میں بلیم گیم نہیں چلے گی، کوئی ادارہ دوسرے پہ نہیں ڈالے گا. تمام ادارے انکلوڈنگ ڈیفنس کو
جو ہے ان پہ ذمہ داری عائد ہے کہ پاکستانی شہریوں کا تحفظ کر رہے ہیں، اور یہ ذمہ داری سب کے سروں پہ ہے۔ فی الحال کے لیے اتنی، قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔